السلام علیکم میرے پیارے دوستو، میرے چینل پہ خوش آمدید۔ آج میں آپ لوگوں کو میلبرن کے ایک سبرب کی سیر کراؤں گا۔ آج بارش ہو رہی ہے اور جس طرح کے ایک بندے نے کہا ہے کہ بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے، جب زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے۔ تو چونکہ ابھی بارش ہو رہی ہے، پانی آ رہا ہے، تو میں آپ لوگوں کو یہ پانی برستا ہوا دکھاؤں گا۔ یہ ہے میلبرن کا ایک سبرب۔ میں آپ لوگوں کو دو سبرب دکھاؤں گا، ایک ہے ایگمونٹ اور دوسرا ہے ہاربر۔ یہ تقریباً میلبرن سے جو مین سٹی ہے اس سے تقریباً 30-35 منٹ کے فاصلے پر ہے۔ یہاں ابھی جو ہے سردیاں شروع ہو رہی ہے اور یہ ابھی خزاں کا موسم چل رہا ہے۔ خزاں کا موسم چل رہا ہے، سردیاں شروع ہو رہی ہے، بعض ملکوں میں گرمیاں شروع ہو رہی ہیں، جیسے کہ پاکستان میں گرمیاں شروع ہو رہی ہیں، یہاں پہ سردیاں شروع ہو رہی ہیں۔ تو یہ دو سبربز ہیں، بہت خوبصورت ہیں، تو میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا۔ تو آپ لوگوں سے زیادہ باتیں کم نہیں کرتے ہیں، کم باتیں کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو یہ جگہ زیادہ دکھاتے ہیں۔ تو آپ لوگ میرے ساتھ رہیے اور میں آپ لوگوں کو یہ جگہ دکھاؤں گا۔ تو اسٹے ود می ٹل دا اینڈ، watch this video, and please don't forget to subscribe, share and like, kyunki aap logo ke liye main ye video bana raha hu۔ aap log bhi ye jagah dekh le ki melbourne kaisa hai, melbourne ke suburbs kaise hain aur melbourne jo hai barish mein kaisa dikhta hai۔ تو اس وجہ سے میں آپ لوگوں کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔